بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ پرندے بطور بزنس۔ اب بہت سے لوگ پرندوں کو بطور بزنس رکھنا چاہتے ہیں تاکہ شوق کے ساتھ ساتھ آمدنی کا ذریعہ بھی بنے۔ بہت سے لوگ اپنے ناقص پر بیچنے کے لیے ایسے سادہ لوگوں کو اس طرح مائل کرتے ہیں کہ آپ یہ لے لو، میں آپ کو سستا دوں گا، آپ کو اس سے بہت فائدہ ہوگا۔ یاد رکھیں دوستو، ایسے لوگ صرف آپ کو لوٹتے ہیں، ان سے بچیں۔ عام طور پر لوگ پرندوں کو گیٹ کے ساتھ یا چھت پر رکھتے ہیں، یہ درست نہیں۔ برڈز کو رکھنے کے لیے پراپر جگہ ہونی چاہیے، برڈز جوان اور صحت مند ہونے چاہیے، خوراک کی معلومات، مناسب دیکھ بھال، کیج کا سائز، بریڈنگ باکس وغیرہ کا سائز سب معلوم ہونا چاہیے۔ اگر آپ کو یہ سب معلوم ہے تو پھر آپ سب سے پہلے بجری سے شروع کریں۔ آپ پہلے بجری کے 10 پیر رکھیں، ان سے بریڈ لیں۔ جب آپ کو کچھ ایکسپیرینس ہو جائے گا تو ساتھ ساتھ دوسرے برڈز کا کام شروع کریں۔ یاد رکھیں، برڈز رکھنے سے پہلے یہ ذہن نہ بنائیں کہ مجھے ان سے اتنے عرصے میں اتنا فائدہ ہوگا۔ یہ ایک بہت صبر آموز کام ہے، کیونکہ برڈز آرام آرام سے بریڈ شروع کرتے ہیں، لیکن جب یہ بریڈ شروع کر لیتے ہیں تو پھر یہ رکتی نہیں ہے۔ دوستو، برڈز کا کاروبار آپ کے لیے ایک بہت اچھا سائیڈ بزنس ہو سکتا ہے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ روزانہ اپنے ٹائم میں سے صبح شام انہیں تھوڑا تھوڑا ٹائم دیں۔ دوستو، ہمارا اگلا ٹاپک ہوگا پرندوں کا کاروبار کیسے کیا جائے۔ آپ میرے پیج کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ میں آپ کو پرندوں کے بزنس سے متعلق کمپلیٹ معلومات فراہم کروں۔ شکریہ۔